जी मुफ्ती साहब, इससे एक और सवाल इसी सिलसिले में, जैसे पाकिस्तान के हालात और बांग्लादेश की बात हुई थी, अभी बात हुई कि रोजगार कैसे होना चाहिए, तो उसमें एक साहब जो है वो उनकी तरफ से सवाल है, जो अमूमी तौर पे हमारी दीनी हलकों के अंदर ये बात की जाती है कि हदीस में है कि अपनी उम्मत को बढ़ाओ, और खुद भी मैंने दो जगह पे सुना ये कि आप ज्यादा शादियां करें और ज्यादा बच्चे हों, उम्मत जो है उसमें ज्यादा बच्चे होने चाहिए। तो जब हदीस जो है उस तरह की मौजूद है, और जो दूसरे जो हजरात जो हैं दीनी हलकों से वो इस तरह की बात कर रहे हैं, तो उसमें तो इस तरह की बात करेंगे जिसमें आबादी में कंट्रोल की, तो वो कहेंगे वेस्टर्न आइडियाज है। तो इस पे सवाल एक साहब ने पूछा है। एक है इल्म, इल्म नाम है जान लेने का, इल्म नाम है कि आदमी को पता चले कि क्या है। एक है मारिफत, इल्म से जानी हुई चीज़ को पहचान लेना। इल्म में आया कि ये पेन है, बच्चे ने उसे खोला, देखा, इंक भरी, यूज़ किया, अब उसने उसे पहचान लिया कि मेरा पेन, ये वालिद साहब का कलम है, ये घर में दूसरा बच्चा है, ये उसका ज्योमेट्री बॉक्स है, वगैरह वगैरह। और एक है हिकमत, कि जिस चीज़ को जान लिया है, हत्ता के पहचान भी लिया है, उसको सही मौके पर इस्तेमाल करना, ये है हिकमत। इसमें कोई शुबा नहीं है कि लोटे से गुड़ तोड़ा जा सकता है, और इसमें भी कोई शुबा नहीं है कि यूनिवर्सिटी, हॉस्टल, बच्चे बाल पॉइंट से हज़ारबंद डाल लेते हैं। लेकिन कोई पूछे कि ये जो बॉल पॉइंट है और ये जो लोटा है, क्या इन कामों के लिए बनाए गए थे? जब ये आदतें ज़िंदगी के शोबों में पैदा हो जाती हैं तो बच्चा बिल आखिर हिकमत से महरूम हो जाता है। फ्रांसीसियों ने, है ये भी नाजुक बात, लेकिन इसे पॉजिटिव सेंस में ही रखिए, उनके यहाँ खाके जिन लोगों ने बनाए थे, उसे खाकों को जलाया गया या कत्ल किया गया, या जो कुछ भी हुआ, अगले दिन फ्रांसीसी कौम ने वो खाके बनवाए और लाइंस लगाकर उन्होंने उसे लिया, जम के खड़े हो गए। उन्होंने कहा हम अपनी आज़ादी को ख़त्म नहीं करेंगे। कौमें ऐसी होती हैं, वो कुफ्र है, वो ख़राब है, कुछ है, उसकी जितनी मज़म्मत करें सो कम है, और जितना उसे बुरा कहें सो कम है। लेकिन उनके नज़दीक जो चीज़ थी, उन्होंने कहा हमने अपनी रीत को कायम रखना है, रिवायत को कायम रखना है, हमने अपनी आज़ादी को ख़त्म नहीं करना। सेकुलर जो है मुआशरा ऐसे ही ज़िंदा रहेगा। तो जितनी अहादीस में आबादी की, इन चीज़ों की तरगीब दी गई है, वो इल्म है, उसे किस मौके पे इस्तेमाल करना है ये भी तो सोच लेना चाहिए। हिकमत के ख़िलाफ़ तो नहीं है। और अगर आप कहें कि नक़ल से, तो ये जितनी अहादीस हैं ये अभी हमने ही पढ़ी हैं या पिछलों ने भी कोई पढ़ी हुई थी? जो उम्मत की क़यादत करने वाले थे, उन्होंने इन अहादीस को पढ़ के ये नतीजा निकाला था कि बच्चे और औलाद उतनी होनी चाहिए जिसकी अच्छी तरबियत हो सके। बस एक आदमी अच्छी तरबियत कर सकता है तो उसके 50 बच्चे हों, 4 बीवियाँ, क्या मसला, क्या ज़रूर कर ले। और अगर उसे पता है कि मैंने रेडी से ही रिस्क कमाना है
اور نکاح کے لالے پڑ رہے ہیں، بچے کہاں سے، ان کی تعلیم کہاں سے، اس کو کون مشورہ دے گا کہ یہ حدیث میں آیا اور ایسے آیا؟ یہ احادیث ساری پچھلوں نے بھی پڑھی تھی، آپ کیوں نہیں کسی دن فتاوی عالمگیری کو اٹھاتے؟ فتاوی عالمگیری 1680-90 کی لکھی ہوئی چیزیں، اور اس زمانے میں جب اورنگزیب رحمۃ اللہ علیہ کا زمانہ تھا، اس وقت کے مفتیوں اور فقہا نے لکھا کہ ہمارے زمانے میں بچوں کی تربیت نہیں ہو پا رہی، بچے ٹھیک نہیں ہیں، ان کی تربیت ایک مسئلہ ہے، اس لیے کوشش کرنی چاہیے کہ اپنی حد تک کم سے کم اولاد ہو۔ یہ انہوں نے لکھا ہوا ہے۔ تو اس لیے احادیث سے براہ راست استنباط کرنا، مشکات میں حدیث میں نہیں آیا کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ عورت منحوس ہے، اب اپنی بیوی کو مارے 2 تھپڑ کے، تم منحوس میرے گھر میں کہاں سے گھسی ہو؟ جب سے تم آئی ہو نا میرے ماں باپ رل گئے، اور جب سے تم آئی ہو تمہاری شکل دیکھ کے جی چاہتا ہے جوتا اتار، کیونکہ منحوس ہے نا، حدیث میں ہی آیا ہے، یہ مشکات وغیرہ دیکھ لیں۔ اسے کبھی بھی حدیث سے خود مجتہد بن کے حکم کو نہیں لینا چاہیے۔ اب اس حدیث پہ بھی بتا دیتا ہوں تاکہ کسی کے ذہن میں شبہ نہ رہے، معاذ اللہ خواتین ہماری بہنیں بیٹیاں کہیں کسی اس میں نہ مبتلا ہو جائیں۔ یہ حدیث بیان کی، اور غالباً حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے، کہ عورتوں میں نحوست ہے اور گدھوں میں ہے، اور تیسری ایک چیز بھی مشکات شریف میں، ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا نے جب یہ روایت سنی تو بہت ناراض ہوئی، فرمایا اس ابو ہریرہ کو دیکھو، ہم عورتوں کو گدھوں کے برابر بنا رہا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہ فرمایا تھا کہ اگر ہوتی نحوست، وہ جو عرب ہر چیز کو منحوس قرار دے رہے تھے نا، ہر چیز کو منحوس، اور فال لیتے تھے، اور فال میں نیگیٹو سائڈ کو اپروچ کرتے تھے، فال میں پازیٹیو سائڈ کو اپروچ کرنا چاہیے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فال لیتے تھے بہت سی چیزوں میں، مگر ہمیشہ پازیٹیو جاتے تھے، نیگیٹو نہیں، ہمیشہ۔ یہ جو نماز میں ہاتھ پھیلاتے ہیں نماز کے بعد دعا میں، تو یہ فال کیوں چہرے پہ پھیرتے ہیں؟ یہ فال لینا ہے اس بات کی کہ اللہ نے، میں نے اب جو نماز پڑھی، دعا مانگی ہے، تو اللہ نے میرے دونوں ہاتھوں کو رحمت سے بھر دیا ہے، اور میں اپنے چہرے پہ پھیر رہا ہوں، خدا کی رحمتیں اور برکتیں میرے چہرے میں، میری ذات میں مل جائیں۔ یہ فال لینا ہی ہے۔ اب کوئی کہے اس کا کیا ثبوت ہے کہ بھئی تمہارے ہاتھوں میں خدا نے برکت کو بھر دیا تھا؟ کوئی ثبوت نہیں، لیکن میرا خیال یہی ہے، اللہ سے اچھا گمان یہی ہے۔ تو یہ جو عرب تھے نیگیٹو فال میں بادشاہ تھے، کوا اڑتا تھا تو وہ ہلاکت کی خبر پھیلا دیتے تھے۔ یہی ہندوؤں میں بھی تھا، بلی راستہ کاٹ گئی تو اب سفر منقطع ہو گیا، وغیرہ وغیرہ، بہت سی بیہودہ چیزیں۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا رد کیا، میں کوئی چیز منحوس نہیں ہوتی، خام خواہ فضول بات نہ کرو، مراد ان کی یہ ہے۔ اگر نحوست کہیں ہوتی تو گدھوں میں ہوتی، عورتوں میں ہوتی، اگر ہوتی۔ اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا کہ اگر میرے علاوہ کوئی خدا ہوتا تو لوگوں زمین اور آسمان دونوں برباد ہو جاتے، بکھر جاتے، ٹوٹ جاتے دونوں۔ تو اب حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت کو ام المومنین حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے بیان کر دیا، لہٰذا قصہ ختم ہوا۔ اب جو بھی مشکات کو براہ راست پڑھے گا، اسے پھر وہ کہے گا کہ اچھا یہ حدیث میں کیا آ گیا ہے، یہ حدیث میں کیا آ گیا ہے، پھر یا تو شرم سے پوچھے گا نہیں، یا پھر اپنے دل میں ایمان کو کھوٹا کرے گا، اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات عالیہ کے متعلق دل میں کھوٹ پیدا ہو جائے گی، اور یا پھر استاد سے جا کے کسی سے پوچھے گا اور پڑھے گا، جو سب سے بہترین طریقہ ہے۔ تو اس لیے حدیث میں جہاں آیا ہے کہ بچے اور اولاد اور یہ سلسلہ،
اس پس منظر کو بھی دیکھنا چاہیے، کس طرح آپ نے فرمایا اس حدیث کا استعمال کس معاشرے میں کیا جائے گا، یہ سب چیزیں مد نظر رہنی چاہیے۔